بسم اللہ الرحمن الرحیم، گلچرن سنگھ صاحب، عامر خان صاحب، جاب دن جی ٹی اے، سید یاور علی، کونسل جنرل کینیڈا، شعیب صدیقی صاحب، جنرل سیکرٹری سینٹرل پنجاب پاکستان تحریک انصاف، فاروق ارشد صاحب، سعید میو صاحب، ندیم بارہ ایم پی اے صاحب، اور میرے میڈیا کے دوستوں، اور ہماری سکھ برادری کے دوستوں، جی ایم، سب سے پہلے تو میں جو ہمارا جرنی ٹو کرتارپور ہے، یہ سفر آج سے مجھے یاد ہے کہ گورنر ہاؤس میں ہم نے جرنی ٹو کرتارپور لانچ کیا تھا، اور یہ جو قافلہ ہے ایک بڑا لمبا سفر طے کر کے ٹورنٹو سے بائی روڈ لاہور پہنچا ہے، ننکانہ شریف گیا ہے، کرتارپور جائے گا، اور یورپ کے 12 ملکوں میں یہ قافلہ جو ہے مختلف جگہوں پہ گیا ہے. وہاں پر انہوں نے 550ویں جو جنم دن ہے بابا گرو نانک جی کا، اس کو پروموٹ کیا اور تمام دنیا کے سکھوں کو دعوت دی کہ وہ اس اہم موقع پہ، جبکہ ساری سکھ برادری جو ہے 550واں سالگرہ جو ہے جنم دن جو ہے منا رہی ہے، سب لوگ اس میں شامل ہوں. تو میں ان سب کو، عامر صاحب کو، گلچرن صاحب کو، اور ان کی پوری ٹیم کو گورنر ہاؤس میں ویلکم کرتا ہوں، خوش آمدید کہتا ہوں. اور میں اپنی حکومت کی طرف یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ان اسپائٹ آف آل دی ڈیفیکلٹیز، آل دی چیلنجز، ہم نے پوری کوشش کی کہ ہم 550ویں سالگرہ کی جو ہے تیاری جو ہے بھرپور طریقے سے کریں. اور یہ عمران خان کا تاریخی فیصلہ تھا کہ انہوں نے کرتارپور کوریڈر کھولنے کا اعلان کیا، اور ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ کرتارپور کوریڈر جو ہے یہ انٹرنیشنل پیس کوریڈر جو ہے وہ ثابت ہوگا. اور یہ بھی میں کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں رہنے والی تمام منارٹیز کو آج میں یہ میسج جانا چاہتا ہوں کہ پاکستان ان کا بھی اتنا ہی ملک ہے، پاکستان کے ان پر بھی اتنا ہی حق ہے جس طرح اس صوبے کے گورنر یا اس صوبے کے دوسرے لوگوں کا ہے. کیونکہ کہہ دیا تو محمد علی جناح نے پاکستان بننے کے بعد یہ ایک واضح میسج دیا تھا کہ پاکستان بن گیا ہے، اور پاکستان میں رہنے والے تمام پاکستانی، چاہے وہ کسی مذہب سے تعلق ہے، کسی برادری سے تعلق ہے، کسی صوبے سے تعلق ہے، دے آر آل سٹیزنز آف پاکستان اینڈ دے آر آل ایکول سٹیزنز آف پاکستان. تو مجھے بڑی خوشی ہے کہ جب سکھ کمیونٹی پالکی لے کے واگا بارڈر پہ آئی تو میں نے ان کا وہاں پر استقبال کیا، اور میرے لیے یہ بہت بڑے اعزاز کی بات تھی کہ جو انسٹال کی ہے پالکی گرو نانک گردوارا میں، اس میں میں بھی شامل تھا، اور یہ میرے لیے بڑی اعزاز کی بات ہے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم نے کوشش کی ہے کہ جتنے بھی بہترین ارینجمنٹس ہو سکتی ہیں وہ ہم نے کی ہیں، اور جب بھی سکھ کمیونٹی کے لوگ کرتارپور اور ننکانہ میں جائیں گے تو وہاں کی جو ارینجمنٹ دیکھ کے، وہاں کی صفائی دیکھ کے، وہاں جس طریقے سے ہم نے ان کو رینوویٹ کیا ہے، یقینی طور پر وہ جو ہے خوشی جو ہے وہ محسوس کریں گے. کل پرسوں پرائم منسٹر صاحب افیشل اوپننگ بھی کرتارپور کارڈن کی کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ 9 نومبر سے انڈیا سے لوگ جو ہیں دہلی جو ہے کرتارپور کو وزٹ جو ہے وہ کر سکے. تو میں تمام دنیا بھر کے رہنے والے سکھوں کو اس جنم دن پہ مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں، اور انہوں نے پاکستان جی آیا نمی آخد ہے، اور ہم پوری کوشش کریں گے کہ انہوں نے اتنے جگہ سٹے ہے گا، جڑا انہوں نے اتنے رہنا ہے گا، انہوں نے اسی کمفرٹیبل بنا سکیے، انہوں نے اسی پورے طریقے دے نال ویلکم کریں گے اور خوش آمدید. اور میں یہ بھی کہنا چاہنا ہے کہ 11 نومبر میں اتھے 4 تو لگ کے 6 بجے تک
سکھاں واسطے ایتھے گورنر ہاؤس ریسپشن دیتی جائے گی اور سکھ کمیونٹی دے جتنے بھی لوگ نے وہ اپنی رجسٹریشن کروا کے وہ ویلکم نے وہ ایتھے آ سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. ٹی وی ڈی آ رہے اگر کوئی سوال. جی صاحب یہ بتائیے گا کہ ریلیجیس ٹوریزم کے حوالے سے جو آپ کو ایک خصوصی ٹاسک ملا ہے, پہلا سنگے میل عبور کرنے فیڈرل گورنمنٹ جا رہی ہے, اس کے علاوہ کون کون سے دیگر شعبہ جات ہیں جن کے اندر گورنمنٹ کام کر رہی ہے اور کس کس پروجیکٹ کو آنے والے سال میں مکمل کیا جائے گا؟ ذیشان بڑی میرا خیال آپ نے بہت اہم کوشچن اٹھایا ہے, اس لیے کہ جب ہم ریلیجیس ٹوریزم کی بات کرتے ہیں تو اس سے مقصد ہمارا سارے مذاہب ہیں. اس کے بعد ہماری کوشش ہے کہ ہم ہندو ٹوریزم جو ہے اس میں بھی توجہ دیں گے. ہم جو کرسچین ٹوریزم ہے جیسے کہ مریم آباد ہے وہاں پر تقریباً لاکھوں کے حساب سے لوگ جو ہیں کرسچین جو ہے وہاں پہ رسپیکٹ کرنے کے لیے آتے ہیں. اس کے علاوہ اسلامک ہیریٹیج ہے, یہ ہماری خانقاہیں ہیں اور یہ شرائنز ہیں, ان کو بھی ہم رینوویٹ کریں گے, ان کو بھی اپ ریپیئر کریں گے تاکہ دنیا کے تمام مذاہب کے لوگ جو ہیں پاکستان میں آ کے خوشی بھی محسوس کریں اور اپنی اپنی رسومات جو ہیں ان کو بھی ادا کر سکیں. اور اس کے علاوہ ہمارا فوکس جو ہے 12 کے بعد انشاءاللہ بودا ٹوریزم پہ ہوگا, کیونکہ ٹیکسلا میں تمام بودا کی جتنے بھی ہسٹورک چیزیں وہاں پر موجود ہیں اس پہ بھی جاپانی ایمبیسڈر سے, کورین ایمبیسڈر سے اور دوسرے لوگوں سے میری جو ہے ڈسکشن ہوئی ہے, تو آپ دیکھیں گے کہ اس کے لیے بھی ہم پورے فوکس ہو کے اس پہ ترقی دیں گے. اور دوسرا میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہم نے آج ہم جو منا رہے ہیں نومبر میں بابا گرو نانک جی کی سیلیبریشنز کر رہے ہیں, یہ ایک دن کا کام نہیں ہے, ہم تو راؤنڈ دا کلاک ہم چاہتے ہیں کہ سکھوں کے بچے, ان کی بچیاں, ہماری بہنیں یہ مذہبی رسومات ادا کرنے کے لیے جب بھی یہاں پر آئیں, ان کے ویزے کے لیے بھی سہولتیں پیدا کی گئی ہیں, ہم نے ملٹیپل ویزا جو ہے وہ بھی انٹروڈیوس کروا دیا ہے, اور ہم نے جن لوگوں کے پاس یورپ کے ملکوں کا ریزیڈنٹ ویزا ہے اور وہاں کی نیشنلٹی نہیں ہے ان کے لیے بھی سہولتیں جو ہیں پیدا کی ہیں تاکہ انہوں میں پاکستان وزٹ کرنے میں کسی قسم کی بھی ویزے کے حصول میں کوئی تکلیف نہ ہو. پہلی بات تو یہ ہے کہ جس وقت پرائم منسٹر عمران خان نے کرتارپور کوریڈر کا اناؤنس کیا تھا اس وقت نریندر مودی نے کشمیر کا اسٹیٹس تبدیل نہیں کیا تھا, کشمیر کا سٹیٹس جو ہے وہ 5 اگست کو تبدیل ہوا ہے. تو یہ کہنا کہ اس سے کسی قسم کا بھی کشمیر پہ کوئی لنک ہے, قطعاً کوئی لنک نہیں ہے. اور میں پھر واضح کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ایک مذہبی ایشو ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑے افسوس کی بات ہے, دکھ کی بات ہے کہ ہمارے ہی سکھ برادری کو 70 سال اس کا انتظار کرنا پڑا. یہ فیصلہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا لیکن اب ہو گیا ہے. تو اس میں ایک بات ہم نے کہی تھی, یہ پرائم منسٹر صاحب نے بھی کہی تھی, میں نے بھی کہی تھی, انڈیا کے ساتھ ہمارے تعلقات کشیدہ ہیں, سرحدوں پہ لائن آف کنٹرول پہ ڈیلی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں, کشمیر کی سچویشن جو ہے وہ بہت مخدوش ہے, وہاں پر 90 دن سے کرفیو ہے. لیکن ان تمام باتوں کے باوجود ہم نے یہ کہا تھا کہ چاہے ہم جنگ میں ہوں, امن میں ہوں, جھگڑا ہو, کشیدگی ہو, ہم کسی صورت میں بھی جو کرتارپور کارڈر ہے اس کو کھلنے کی راہ میں کوئی رکاوٹ جو ہے پیدا نہیں کریں گے اور نہ کرنے دیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ میں انڈیا کی حکومت کو بھی اور پاکستان کی حکومت کو بھی یہ ایک بہت اچھا فیصلہ انہوں نے بھی کیا ہے کہ انہوں نے اس قسم میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ پیدا نہیں کی. بھائی تھینک یو ویری مچ. گرکرن سنگھ جی آپ ہی ہاتھ لگائے.